فرمائے بزم ہدایت پیدا کو سلام سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام نحمده ونصلی ونسلم علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلی علیہ. حضرات گرامی, دو باتیں عرض کرنی ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ کسی چیز کو حلال کرنا حرام کرنا یہ اللہ اور اللہ کے رسول کا حق ہے. دلائل شریعہ کی بنیاد پر آپ کسی چیز کو حلال کہہ سکتے ہیں, حرام کہہ سکتے ہیں, واجب کہہ سکتے ہیں, سنت کہہ سکتے ہیں, اور استباب کے لیے بھی شریعت کے اندر اس کی گنجائش ہونی چاہیے. اسی طریقے سے کسی شے کو حرام کہنے کے لیے, مکروہ کہنے کے لیے بھی دلائل کی ضرورت ہے. آج کل ہم اتنے بے خوف ہو گئے کہ جس چیز کو چاہیں اس کو حلال کہیں, جس چیز کو چاہیں اس کو حرام کہیں. جی, قصہ یہ ہے کہ عربی کے اندر بطور دعا کے, بطور تحیت کے, بطور عظمت کے چند ایک الفاظ استعمال ہوتے ہیں. لفظ صلات کا استعمال ہوتا ہے, لفظ سلام کا استعمال ہوتا ہے, تردی کا استعمال ہوتا ہے, ترحم کا استعمال ہوتا ہے. یعنی علیہ السلام کہنا, یا علیہ السلام کہنا, رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنا, یا رحمت اللہ علیہ کہنا, یہ سارے دعائیہ کلمات ہیں. اس میں کوئی انسلٹ کی بات نہیں ہے, یہ سارے دعائیہ کلمات ہیں. لیکن حسب مراتب یقینی طور پر رحمت اللہ علیہ بڑی عظمت کا کلمہ ہے, لیکن ہم سرکار کا نام لے کر کہیں رحمت اللہ علیہ تو یہ کو توہین کی بات نہیں ہے. لیکن سرکار کا جو مقام اور عظمت ہے وہ رحمت اللہ علیہ سے اجاگر نہیں ہوتی. یہ کوئی بھی لفظ آپ استعمال کریں, لفظ صلات ہے, لفظ سلام ہے, اور لفظ تردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, رحمت اللہ علیہ, یہ سارے دعائیہ کلمات ہیں. اور کلام پاک میں جب ہم پڑھتے ہیں اور حدیث کو پڑھتے ہیں جی, تو کلام پاک کے اندر ان سارے کلمات کو اللہ تعالیٰ نے مختلف لوگوں کے لیے استعمال کیا. کلام پاک میں ارشاد گرامی ہوتا ہے شہداء کے لیے, اولائک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن پر اللہ کی طرف سے درود بھی اور رحمت بھی. جب یہ جو میں نے آیت پڑھی, جب اس کا نزول ہوا تو صحابہ اکرام نے حضور کی بارگاہ میں عرض کی, یا رسول اللہ, ہر موقع پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو عظمت عطا فرمائی آپ کے وسیلے اور آپ کے توسل سے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی اس کا حصہ عطا کیا ہے. لیکن یہاں صلات کے اندر اور سلام کے اندر آپ تنہا ہیں. کلام پاک میں خدا بندے قدوس فرماتا ہے یصلی علیکم وملائکاتہ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر بھی صلات بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے بھی. قوم کے مخاطبین کون ہیں؟ تمام صحابہ کرام. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خذ من اموالہم صدقہ وتصلی علیہم, آپ ان سے صدقہ قبول کریں اور ان پر صلات بھیجیں. کلام پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے والسلام علی من اتبع الہدا, کسی منصب کا ذکر نہیں ہے جی, جو بھی ہدایت کی اتباع کرے اس پر
سلام. کلام پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وسلام علی الیاسین. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد آل یاسین سرکار کی آل مراد ہے. اللہ تعالیٰ براہ راست آل رسول پر سلام بھیج رہا ہے. اس کو چھوڑیں, ہم آپس میں ملتے ہیں السلام علیکم, قبرستان میں جاتے ہیں السلام علیکم یا اہل القبور, ہم ان کو سلام کہتے ہیں, یعنی مروج ترتیب ہم اس کو استعمال کرتے ہیں. پھر ایک اور بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ لفظ صلات میں اور سلام میں فرق ہے. کلام پاک میں خدا بند قدوس کا ارشاد ہوتا ہے ان اللہ ملائکہ تو یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صحابہ کرام حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ تو ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ ہم کیف نسلم علیکا, یا رسول اللہ ہمیں یہ پتہ چل گیا ہے کہ آپ پر ہم سلام کیسے بھیجیں. جیسے کہ یا یون السلام علیکا یون نبی ہو, آپ یہ بتائیں اخبرنا یا علمنا کیف نسلی علیکا, آپ یہ بتائیں کہ ہم صلات آپ پر کیسے بھیجیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ کرام یہ بات سمجھتے تھے کہ سلام اور ہے صلات اور ہے. ٹھیک, صحابہ نے جو قرآن کو سمجھا ہے انہوں نے سمجھا کہ صلات اور ہے اور سلام اور ہے. دوسری بات, کلام پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے صلو علیہ وسلموا تسلیما. صلو اور سلموا کے اندر واو عطف ہے جی. تمام اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ہمیشہ واو تغایر کے لیے ہوتی ہے, اکثر واو تغایر کے لیے ہوتی ہے. جیسے کہ بعض لوگ جن کا عقیدہ یہ ہے کہ آل ایمانو یزید و وین کو سوجی, ایمان گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے. بعض یہ کہتے ہیں کہ اعمال جو ہیں وہ جزوے ایمان ہیں, اعمال میں کمی ہوگی ایمان گھٹے گا اور اعمال کمپلیٹ ہوں گے تو ایمان بڑھے گا. جواب میں سیدنا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اس سے استدلال کرتے ہیں کہ ایمان اور عمل کے درمیان واو تغایر کے لیے ہے, ایمان اور ہے عمل اور ہے, یا واو تغایر کے لیے صلات اور ہے سلام اور ہے. دوسری بات یہ ہے کہ صلات کا مادہ اشتقاق اور ہے, سلام کا مادہ اشتقاق اور ہے, تو یہ دونوں کا ایک معنی کیسے ہو سکتا ہے جی؟ یہ جو تشریح کر رہا ہوں میں آگے آپریشن کروں گا, آپ ہی کرنا چاہیں جی. یہ دونوں کا ایک معنی کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو نص سے صراحتاً قرآن سے ثابت ہے. کوئی بڑا آدمی ہو یا چھوٹا ہو, وہ اگر یہ کہے کہ سلام صلات کے معنی میں, تو ہم کہہ کے ہاتھ برہانکم, آپ کے کہنے پر ہم تسلیم نہیں کرتے, دلیل پیش کریں. ہاں جی, آپ صرف کہہ دیں کہ سلام صلات کے معنی میں, تو آپ نے کہاں سے اسے دلال کیا ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ کیا قرآن میں ہے کہ سلام صلات کے معنی میں؟ حدیث میں حضور نے فرمایا کہ سلام صلات کے معنی میں؟ ائمہ مجتہدین میں سے کسی نے فرمایا کہ سلام صلات کے معنی میں؟ وہ کوئی آدمی بڑا ہو یا چھوٹا ہو, جب صراحتاً ایک بات قرآن کے خلاف ہے ہم کیسے تسلیم کریں گے؟ تو بنیادی طور پر جو مجھے بات عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ابتدائے اسلام کے دور میں, ابتدان, یہ صلات بھی سب کے لیے استعمال ہوتا تھا, لفظ صلات بھی اور سلام بھی. اس میں ایک روایت منسوب کی جاتی ہے حضرت ابن عباس کی طرف, آپ نے یہ ارشاد فرمایا صلات صرف نبیوں پر بھیجو, غیر نبی پر صلات نہ بھیجو. یہ حدیث, اس کے راوی مجہول ہیں, کسی طریقے سے یہ روایت صحت کو نہیں پہنچتی. وہ بات اور ہے جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ اردو کے رسالے لے کر ٹی وی پر بیٹھنا, عبارت پڑھنی نہیں آتی اور یہ سمجھ آتی نہیں ہے,
تو بڑے بڑے علامہ تو داہر بنتے ہیں جی. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ ابتدائے اسلام میں اس میں اختلاف ہی نہیں تھا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ, وہ سنی ہے یا شیعہ ہے؟ ہو سکتا ہے ان کی لسٹ میں شیعہ ہوں. آپ نے بخاری شریف کے اندر مستقل باب باندھا ہے, باب الصلاۃ علی غیر نبی, غیر نبی پر صلاۃ بھیجنا, سلام کی بات نہیں. حضور فرماتے اللہم صلی علی آل ابی اوفا, نام لے کر تعیین کے ساتھ غیر نبی پر سرکار سلام صلاۃ بھیجنے. اور ابن قیم جوزیہ نے اور بہت ساری باتیں لکھی ہیں, اس نے کہا کہ حضور مولا کائنات حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقاتیں فرماتے, صلی اللہ علیہ کا یا ابا بکر, اے ابو بکر تجھ پر صلاۃ ہو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صلی اللہ علیہ کا یا عمر ہو, اے عمر آپ پر صلاۃ ہو. یہ مروج تھا, سب کے لیے استعمال کرتے تھے. اسی طریقے سے ابو داؤد کے اندر حدیث ہے نا, مستقل عنوان موجود ہے باب الصلاۃ علی غیر نبی. یہ ان باب ترجمے کے بعد اس پر استدلال کے طور پہ حضور کا عمل پیش کیا, حضور کا قول پیش کیا, سند پیش کی ہے. امام بخاری بھی اس کے قائل تھے کہ غیر نبی پر صلاۃ بھیج سکتے, میں سلام کی بات نہیں فی الحال کر رہا ہوں. ابو داؤد بھی اس کے قائل تھے کہ غیر نبی پر صلاۃ بھیجی جا سکتی ہے. یہ کام چلتا رہا. سیدنا حضرت عمر ابن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا, اس کو القول البدی فی الصلاۃ علی حبیب شفیع علامہ شمس الدین سخاوی نے بھی لکھا ہے, اور جلاء الافام فی الصلاۃ علی خیر الانام کے اندر ابن قیم جوزیہ نے بھی لکھا ہے. حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے دور میں وہ جو جتنے بنو امیہ کے لچے لفنگے گزرے تھے نا, جب ان کا نام لیتے تو صلاۃ بھی بھیجتے اور سلام بھی بھیجتے جی. یعنی جب عمرائے بنو امیہ کا, یزید بھی اس میں شامل ہے, مروان بھی شامل ہے, یہ اس کے بعد کے آنے والے بھی سارے, جب ان کا نام لیتے تو ان پر صلاۃ بھی بھیجتے سلام بھی بھیجتے. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ سرکاری خط لکھ کر اپنے پورے معروف علاقے میں بھیجا کہ آج کے بعد کسی غیر نبی پر تم صلاۃ نہیں. وہ اس لیے منع نہیں کیا کہ وہ صحابہ کرام میں کسی افراد پر بھیجتے تھے, منع اس لیے کیا کہ فساق اور فجار جو لوگ تھے ان پر وہ صلاۃ و سلام بھیجتے تھے. آپ نے منع فرمایا کہ آج کے بعد ایسے مت کرو جی. یہ ان کا سرکاری آرڈر ہے. جلیل القدر تابعی ہیں, علمی طور پر بہت بڑا مقام ہے, یہ انہوں نے فرمایا جی. اس کے بعد یہ ہوا کہ جتنے علماء نے اختلاف کیا وہ لفظ صلاۃ میں کیا, سلام میں نہیں کیا جی, کہ دونوں کسی غیر نبی پر صلاۃ و سلام دونوں نہیں بھیجنے چاہیے, اور لفظ صلاۃ غیر انبیاء پر نہیں, اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے. اس میں اختلاف رہا, لیکن جمہور مجارٹی کم از کم 400 برس تک جواز کی قائل تھی, صلاۃ بھی اور سلام بھی. کوئی پہلے آپ اختلاف نہیں بتا سکتے ہمیں. یہ جو آج کل حنفیوں کا نام لیتے ہیں, یہ جو اصول شاشی پڑھتے ہیں, ابو بکر شاشی جن کا سن وفات 325 ہے, کیا وہ حنفی نہیں ہے؟ مستقل کہتے والسلام علی ابی حنیفہ, اور عجیب عجیب جو حلا ہیں کہتے ہیں یہ بتبا ہے. میں نے کہا تمہیں جا کر نامیر پڑھنی چاہیے, تواب کبانک پڑھنا چاہیے, وہ تاب متبو کس کو کہتے ہیں. ہاں جی, وہاں تک یہ سلسلہ چلتا رہا. اور چنانچہ جلاء الافہام ابن قیم جوزیہ کس کا شاگرد ہے؟ ابن تیمیہ کا. اس کی کتاب ہے تحریر الساجد. یہ پہلا بندہ جس نے یہ لکھا ہے کہ مزارات کو گرانا چاہیے.
ان مزارات قبروں کے اوپر مزارات کو گرانا چاہیے. یہ پہلا بندہ جس نے فتویٰ دیا ہے, ابن تیمیہ نے بھی دیا آج, ہاں تحریر الساجد, پہلا بندہ کہ جس نے اس پر فتویٰ دیا ہے. اور یہ جس شاگرد پر ابن تیمیہ کو ناز تھا نا, یہ ان میں ہے, ابن قیم جوزیہ جلاء الافہام کے اندر عنوان باندھا باب الصلاۃ علی غیر نبی, یہ باندھا. اس کے بعد علماء کے اختلاف کا ذکر کیا کہ کون علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ کرنا چاہیے, کون کہتے ہیں صلاۃ بھیجنی چاہیے, کون کہتے ہیں صلاۃ نہیں بھیجنی چاہیے. یہ پورے گفتگو کرنے کے بعد آخر میں لکھتے ہیں وفصل الخطاب. اس پوری گفتگو کا ماحاصل, اس پوری گفتگو کا نتیجہ, یعنی وہ ترجیح دینا چاہتا ہے کہ اس میں صحیح بات کیا ہے. کہتا ہے کہ فَإِن كَانَ غَيْرُ النَّبِيِّ, وہ جو غیر نبی ہے نا, اگر وہ سرکار کی ازواج ہیں, سرکار کی آل ہے, سرکار کی ذریت ہیں, تو بِالتَّبَعِ بھی الصلاۃ مشروعۃن بِالتَّبَعِ وَبَلْ اِسْتِقْلَالِ جَائِزٌ مُنْفَرِدَتًا, اور بل استقلال بھی جائز ہے. کیا یہاں گفتگو سلام میں نہیں ہے, صلات. وہ کہہ رہا ہے کہ اگر وہ غیر نبی سرکار کی ازواج ہیں, حضور کی ذریت ہے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہے, تو پھر بتبا بھی بھیج سکتے ہیں اور بل استقلال بھی بھیج سکتے ہیں. اسی بات کو علامہ شمس الدین سخاوی, جن کا سن فات 902 ہے, اور یہ ابن قیم جوزیہ کا سن فات 751 ہے, یعنی 8ویں صدی کا آدمی ہے. علامہ شمس الدین سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی القول البدی فی الصلاۃ علی حبیب الشفیع, اس کے اندر پوری گفتگو کی اور عنوان باندھا باب الصلاۃ علی غیر نبی ہے, اور آگے وہ دلائل وغیرہ دیے, اختلاف کا ذکر کیا, حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے اس خط کا بھی ذکر کیا, اور اس کے بعد وہ بھی اپنی رائے کہتا ہے وفصل الخطاب. اس نے کہا قال ابن قیم جوزیہ فی ہذہ المسئلۃ, ابن قیم جوزیہ نے اس مسئلہ میں یہ بات کہی ہے فصل الخطاب. آگے پھر اسی کی بات کو نقل کیا, یعنی مطلب ہے کہ ما حاصل یہ ہے کہ اگر وہ سرکار کی ازواج ہیں, اگر وہ سرکار کی آل ہے, سرکار کی ذریت ہے, آپ صلاۃ بھی بھیج سکتے ہیں اور سلام بھی بھیج سکتے ہیں. تاریخ میں پہلی مرتبہ جو آدمی آیا, امام جوینی کے استاد امام حلیمی اہلیمی جو حرمین کے امام تھے, انہوں نے یہ کہا کہ سلام بھی صلاۃ کے معنی میں ہے, اور اسی کو امام نووی نے بھی ذکر کیا ہے, اور اسی کو امام محمد جوینی نے بھی ذکر کیا ہے. پہلی بات ہے کہ امام حلیمی نے بات ہی غیر سند والی کی ہے. بھئی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سلام صلاۃ کے معنی میں ہے؟ صحابہ اکرام تو نہ سمجھے کہ صلاۃ و سلام کا ایک معنی ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے دونوں کا ذکر علیحدہ کیا, دونوں کا مادہ اشتقاق علیحدہ ہے, تو یہ سلام صلاۃ کے معنی میں کیسے ہوا؟ اگر سلام صلاۃ کے معنی میں تو پھر صلاۃ نہ دیکھیں نا, اگر دونوں ہم معنی ہیں سلام صلاۃ کے معنی میں تو صلاۃ سلام کے معنی میں, تو آج کے بعد جو مسلمان ملے کہو گا صلاۃ علیکم. ہاں بھائی یہ مطلب یہ ہے نا کہ جب سلام صلاۃ کا معنی ایک ہے تو پھر السلام علیکم کہہ لو یا الصلاۃ. لیکن یہ بات نہیں ہے. دوسری بات وہ یہ کہتے ہیں کہ حنفی, پہلے تو حنفی یہ بتائیں کہ علامہ صاحب اصول شاشی کون ہیں. علامہ موفق الدین خوارزمی, جن کا انتقال 564 میں ہے, 6ویں صدی کا آدمی ہے, مستقل جواز پر لکھا ہے, حنفیوں کا تاجدار ہے, اور وہ بندہ ہے
کہ جس نے حنفیوں کی غربت کو دور کیا ہے، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ ان کی زندگی پر پہلی کتاب لکھنے والا وہ آدمی ہے، مناقب ابو حنیفہ، اس کے بعد پھر مناقب کردی، وہ بعد میں جو انہوں نے امام صاحب کے مناقب پر لکھی ہے، اور جتنی کتابیں امام صاحب پر لکھی کی سب کا ماخذ وہی ہے، امام خوارزمی جناب، اسی سے، اور وہی ہیں کہ جنہوں نے مقتل حسین بھی لکھی ہے اور مناقب امام علی بھی لکھی ہے، اور امام پاک حضرت امام اعظم حنیفہ کی مسانید کا جامع بھی وہی ہے جو آپ کی مسانید جمع کی ہیں، وہ موفق الدین خوارزی میں جمع کی ہے، وہ بھی اس کے قائل ہیں. پھر ہم آگے چلتے ہیں، حضرت شاہ عبداللہ مقدس دہلوی رحمت اللہ علیہ اشیات اللمات اندر اس کے اندر تعریف فرماتے ہیں کہ ہمارے متقدمین کے ہاں یہ پہلے سے مروج تھا صلاۃ، یہ متاخرین نے انکار کیا، آ کر نئی راہ اپنے لیے نکالی ہے. ہاں متقدمین کا یہی دستور تھا، یہی وجہ ہے کہ شاہ عبدالعزیز صاحب مقدس دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدہ طور پر سوال کیا کہ آپ نے لکھا بالکل جائز ہے جواز پر، اور دور کیوں جاتے ہیں آپ، ہر کس کو شیعہ کی راٹ لگاتے ہیں. یہ میرے پاس رسالہ دیکھیں، اس کا کیا نام ہے، السعید ملتان، علامہ کاظمی شاہ صاحب اس کے رائٹر ہیں، لکھنے والے ہیں جی. یہ ہوا یہ، کسی مولوی نے کسی شہر میں، میں نام نہیں لیتا، تقریر کی، اس نے امام پاک کے نام پر امام حسین علیہ السلام کہا، جیسے آج کل چراغ پا نہیں ہوتے، کوئی مولوی صاحب تھے خشک چراغ پاؤ گے، وہ کو رسالہ بھی نکالتے تھے، انہوں نے رسالے کے اندر یہ لکھ مارا کہ غیر انبیاء پر سلام کہنا یہ مکروہ تنزیہ ہے، خلاف اولا ہے، خلاف اولا. اس کا جواب سب سے پہلے مولانا مفتی محمد حسین نعیمی نے، دار العلوم نعیمیہ سے رسالہ نکلتا تھا عرفات، اس کے اندر اس کا جواب دیا، پھر وہ پہلے رسالے نے جواب واپس دیا، پھر انہوں نے باقاعدہ استفتاء لکھ کر حضرت علامہ کاظمی شاہ صاحب کے پاس بھیجا یہ سوال. آپ نے مستقل، یہ تقریباً کئی صفحات کے اوپر مشتمل ہے، پوری ڈیٹیل کے ساتھ آپ نے اس کا جواب لکھا، اور آپ نے فرمایا کہ بلا کرات کوئی خلاف اولا نہیں، کوئی مکروہ تنزیہ نہیں ہے، اہل بیت اطہار پر، ازواج مطہرات پر لفظ سلام کا استعمال درست ہے اور جائز ہے. پھر انہوں نے علامہ ابن عابدین شامی، یہ جو کرتے نا والے پیش کرتے ہیں جی، ابن عابدین شامی نے خود بات لکھی، آگے تردید کر دی. ابن شامی نے یہ بھی لکھی ہے، بھائی یستحب التردی علی الصحابہ، یہ صحابہ کے لیے خاص ہے، فرماتے ہیں کہ جو تابعین غیر ان کے لیے ترخم رحمت اللہ علیہ، ویجوز اکسہ، ہاں عکس بھی جائز ہے. کبھی آپ نے کہا ہے حضرت ابو بکر صدیق رحمت اللہ علیہ، حضرت عمر فاروق رحمت اللہ، علامہ ابن عابدین تو کہتے ہیں جائز ہے، زندگی میں کبھی کہا ہے؟ اور پھر وہی کہتے آگے بہتے ہیں کہ صلاۃ یہ انبیاء کرام کے لیے خاص ہے اور تردی صحابہ کے لیے خاص ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ نے نہیں سنا کہ موجودہ دور کے علماء کو بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں؟ کتابوں میں لکھا ہوا ہے فلاں بزرگ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فلاں بزرگ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو پھر اتنا ہی اگر آپ کو شوق ہے تو اس کو مانیں. پھر علامہ شامی یہ لکھتے ہیں کہ دراصل تشبہ روافض کی وجہ سے، چونکہ وہ اماموں کا درجہ انبیاء کرام کے مساوی سمجھتے ہیں، لہذا جب لفظ امام بیان کرتے ہیں تو اہل تشیع سے نبیوں کے برابر سمجھتے ہیں، اور وہ علیہ السلام کہتے ہیں، لہذا تشبہ روافض کی وجہ سے
وہ کلمات جو نبیوں کے لیے ادا کیے جاتے ہیں وہ نہیں کرنے چاہیے. اور آگے لکھتے ہیں کہ تشبہ مطلقاً ممنوع نہیں ہے. ہاں فی امور المضمومہ تھے, تشبہ صرف ان کاموں کے اندر ممنوع ہے جو امر مضموم ہو. میں آپ سے پوچھتا ہوں لفظ سلام مضموم ہے یا محمود ہے؟ ہر بات میں تشبہ غلط نہیں ہے. شیعہ نماز پڑھتے آپ نماز چھوڑ دیں گے؟ وہ کلمہ پڑھتے آپ کلمہ چھوڑ دیں گے؟ وہ قرآن پڑھتے آپ قرآن چھوڑ دیں گے؟ وہ تو کپڑے پہنتے پہنتے ہیں یا نہیں؟ یہ تو تشبہ ہے. آپ لنگوٹے پاک پاک پہن کر گھوما کریں. تشبہ ان معاملات میں ہے کہ جو ان کا خاصا ہے اور وہ امر مضموم, اس کے اندر تشبہ درست نہیں ہے. تو تفصیل کے ساتھ یہ جتنے ہمارے حناف علماء بڑے توسط کے ساتھ لکھا, اور ان کا بات بتاؤں, حضرت امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کبیر کے اندر جہاں بھی حضور مولا کائنات کا نام ہے علیہ السلام لکھا ہے, جہاں بھی سیدہ کائنات کا نام ہے السلام اللہ علیہ لکھا ہے, اور تفسیر نیشاپوری نے جو بہت بڑے حنفی ہیں, جہاں بھی حضرت سیدہ کائنات کا نام ہے السلام اللہ علیہ لکھا ہے جی. تو ہر جگہ تو کاتب کی غلطی نہیں ہو سکتی. حدیث کی بخاری کے اندر دیکھ لیں, حدیث کے اندر دیکھ لیں, محدثین کا تو وطیرہ یہ ہے کہ جب بھی اہل بیت اطہار کا ذکر آتا ہے تو اس میں باقاعدہ سلام اللہ علیہ کا ذکر کرتے ہیں جی. تو کیا یہ سارے شیعہ تھے؟ اور ریسنٹلی چھوڑیں نا جی, میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. یہ بعض حضرات کو رضویت کا جنون ہے. بے حمد تعالیٰ میں بھی رضوی ہوں, یعنی اس طرح کا رضوی نہیں جیسے تم رضوی ہو, تمہیں تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. ہاں جی, اعلی حضرت نے باقاعدہ سلام کے اندر اس بطول جگر پا رائے مصطفیٰ حجلہ آ رہا عفت پہ لاکھوں سلام, جس کا آنچل نہ دیکھا ماہو مہر نے اس سردائے نزاحت پہ لاکھوں سلام. کافی لکھنے کے بعد علامہ کاظمی شاہ صاحب ارشاد فرماتے ہیں کہ اس مقام پر یہ کہنا انتہائی مزہ کا خیز ہوگا کہ یہ سلام بتبا ہے, بل استقلال نہیں, کیونکہ بتبا سلام وہ ہوتا ہے جو تابعین کے لیے مستقل نہ بولا جائے بلکہ صلی علیہ مطبوع پر اس کا عطف کیا جائے. جیسے کو آدمی یہ کہے کہ سلام اللہ علی نبینا و سلام اللہ علی آلہ, تو آپ اس کو کیا کہیں گے جی؟ یہ بتبا نہیں ہے, مستقل ہے. جتنی بار لفظ سلام استعمال ہوا ہے ہر شعر مستقل ہے, اور ہر شعر کے اندر بل استقلال سلام بھیجا گیا ہے. یہ تو اہل بیت کا مقام ہے نا. اعلیٰ حضرت نے کسی کو بھی نہیں چھوڑا سلام بھیجے بغیر. آپ تو فرماتے ہیں میرے ماں باپ استاد بھائی بہن اہل ولد و عشیرت پہ لاکھوں سلام, یہ مستقل جملے ہیں. ہاں جی, جہاں ہر جگہ لفظ سلام علیحدہ ہے. ایک مبتدا کی متعدد خبریں ہو سکتی ہیں, اور متعدد پورا جملہ مبتدا ہو اس کی متعدد خبریں ہو سکتی ہیں. اسی طریقے سے ایک خبر کے متعدد مبتدا بھی ہو سکتے ہیں, لیکن جب آپ لفظ سلام کا اطلاق کریں گے تو جتنی جگہ لفظ سلام کا اطلاق ہوگا وہاں مستقل ہوگا. یہ مطلب نہیں ہے کہ آلات نے بتبا کہا ہے. یہ سب یوں بھی فرماتے ہیں کہ میرے ماں باپ استاد بھائی بہن اہل ولد و عشیرت پہ لاکھوں سلام, ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں, شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام. وہ ساری امت کون ہے؟ خارجی امت میں ہیں یا نہیں؟ وہ اس پر تو فقہ کا اجماع ہے. وہی شامی ابن عابدین شامی نے بھی لکھا ہے, فتح القدیر نے بھی لکھا ہے. وہ فرماتے ہیں تمام فقہا کا خارجیوں کے عدم تکفیر پر اجماع ہے. تو جب ان کے کافر نہ ہونے پر اجماع ہے تو پھر کون ہے؟ مسلمان ہے نا, امت میں ہے یا نہیں؟ رافضی سارے کافر تو نہیں ہیں. کافر وہ آدمی جس کا عقیدہ ضروریات دین کا انکار کرے.
تو یا تو جتنے فرقے ہیں چاہے مرجعہ ہو، رافضی ہوں، قدریہ ہوں، جبریہ ہوں، جناب معتزلہ ہوں، یہ تو سب پر سلام بھیج رہے ہیں. تم تو امام عالی مقام پر سلام بھیجنے سے گھبراتے ہو، وہ تو سب پر سلام بھیج رہے ہیں. ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام. وہ ساری امت نبی ہیں، وہ ساری امت رسول ہیں. کم از کم اعلیٰ حضرت کا ہی خیال کر لو. ویسے رضوی بنے پھرتے ہو جناب، کم از کم ادھر دیکھو کہ اعلیٰ تو خود اس پر سلام بھیج رہے ہیں. بے شمار میرے پاس بہت سارے حوالہ جات ہیں، میں وقت کو لمبا نہیں کرنا چاہتا. میرا خیال فی الحال یہ ہوگا، انشاءاللہ انٹرنیٹ پر آئے گا. ہاں جی، یہ ان کی تسلی ہوگی. ایک اور مسئلہ ہے، دو منٹ میں ختم کرتا ہوں. ایک صاحب ہیں خارجی ابن الخارجی، سنیوں کا کھاتے ہیں، کام خارجیوں کا کرتے ہیں. سنیوں کی مسجدوں میں رہتے ہیں، کام خارجیوں کا کرتے ہیں. پیٹ میں غذا سنیوں کے، ختم درود کھاتے ہیں اور کام خارجیوں کا کرتے ہیں. میرا خیال ہے وہ میری جس تقریب پر کر رہے تھے وہ بیچارے سمجھے ہی نہیں، ان پڑھ جو ہوئے جی، جاہل ابن جاہل. وہ ایک کتاب ہے دشمنان معاویہ کا، امیر معاویہ کا علمی محاسبہ، دو جلدوں میں کتاب ہے. اس کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ امام حاکم جیسا شیعہ رافضی، وہ بھی حضرت ابو سفیان کے فضائل میں حدیثیں لکھتا ہے. اچھا، آٹھ حدیثیں امام حاکم نے ابو سفیان بن حارث کی شان میں لکھی، جو سرکار کے چچا زاد بھائی بھی ہیں اور سرکار کے رضائی بھائی بھی ہیں. پہلے بدعنتی یہ، ابو سفیان بن حارث کی روایات ابو سفیان بن ساخر کی طرح منسوب کر رہے ہیں جی. پہلے یہ بدعنتی جہالت. یہ آٹھ حدیثیں نقل کی، حدیثیں نقل کرنے کے بعد وہ فصل الخطاب، اب ریزلٹ اور نتیجہ لکھتے ہیں کہ امام حاکم جیسا رافضی شیعہ بندہ، وہ بھی حضرت ابو سفیان کی بڑی تعریف و توصیف کرتا ہے. آپ کو پتا ہے ابو سفیان کون ہیں؟ وہ حضور کے رضائی بھائی بھی ہیں اور حضور ان کے داماد بھی ہیں. ہاں جی، وہ حضور کے سسر بھی ہیں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ چچا بھی ہیں اور رضائی بھائی بھی ہیں. اب ایمان سے کہیے، جو آدمی رضائی بہن سے جہادی کو جائز سمجھے وہ عقل مند ہو سکتا ہے؟ اس کو آپ عالم کہہ سکتے ہیں؟ تو پھر وہ پتر بھی تو یہ جائیے نا، ہاں وہ یہ جی ہوں جناب، وہ کسی نے اونٹ دے لیدنے ملے نا کدھر تو چک کے لیا پوچھا وا جی کہ چیز ہے، انہیں آخیا یہاں دے یہ جی ہوں آخے. ہاں جی، آپ اندازہ فرمائیں، یعنی یہ جہالت کی انتہا ہے. یعنی حدیثیں حدیث کے اندر کوٹ کرتا ہے ابو سفیان بن حارث کی اور چسپاں کے اور کرتا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ رشتہ یہ بتاتا ہے کہ حضور کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، حضور کے رضائی بھائی بھی ہیں اور سرکار کے سسر بھی ہیں. یہ ہے علم، اس کا جواب دو نا. ویسے روز جناب وہ مہندی لگا کر ٹی وی پر پہنچ جاتے ہیں. یہ پہلے باپ کی جہالت کو تو دفع کرو، اس کو چھوڑو. ایک کتاب لکھی میزان الکتب، جس کی تقاریز غیر مقلدوں سے، وابیوں سے کرائی، جس کی تقریر سپاہی صحابہ نے کی ہے. آپ خود اندازہ لگا لیے بندہ کس پارٹی کا ہے. میزان الکتب لکھی، اس کے اوپر جتنی تقاریز ہیں ایک کے سوا، وہ جس ایک نے کی نا وہ بھی اسی پارٹی کا ہی ہے. ہاں جی، باقی سب کس کی تقاریز ہیں؟ وہابیوں کی، سپاہ صحابہ والوں کی، غیر مقلدوں کی اس کے اندر تقاریز ہیں. اور کام کیا کیا؟ حضرت مصعب مسنب عبدالرزاق سنانی کو کہا یہ شیعہ ہے، امام نسائی کو کہا یہ شیعہ ہے، امام حاکم کو کہا یہ شیعہ ہے،
اور امام عبدالرزاق کو کہا یہ شیعہ ہے. اس کے علاوہ دلائب اپنے ہلیات الاولیاء ابو نعیم اصفہانی کو کہا کہ یہ شیعہ ہے. محب الدین تبری کو کہا وہ شیعہ ہے. سبط بن جوزی کو کہا کہ وہ شیعہ ہے. اور ظلم یہ ہے کہ حضرت سید علی حمدانی کو کہا کہ وہ شیعہ ہے. یہ پوری کشمیر جس طریقے سے ہندوستان میرے خواجہ کا مرہون منت ہے. 90 لاکھ غیر مسلم کو حلقہ بگوش اسلام کیا اور پنجاب کی سرزمین کو اسلام کی قوت سے باغ و بہار کرنے والے کا نام علی حجویری ہے. اسی طریقے سے کشمیر میں سب سے پہلے جو اسلام کو پھیلایا اور پورے کشمیر کے لوگوں کو مسلمان کیا اس کا نام علی حمدانی ہے. علی حمدانی وہ شیعہ ہیں. مولانا جامی قربان جائیں, یعنی آپ اندازہ فرما لیں کہ مولانا جامی وہ شخصیت کہ آپ کے حالات میں آپ نے بارہا پڑھا ہوگا شواہد النبوت آپ کی چھپی, اس کے پہلے مقدمے میں واقعہ لکھا ہے. حج کے لیے جاتے ہیں تو سرکار نے منع فرما دیا. کبھی صندوق میں بند ہو کر جاتے ہیں, کبھی بھیڑوں کی کھال پہن کر جاتے ہیں. ہر بار سرکار فرماتے اس کو مت آنے دو. حاکم مدینہ عرض کرتا ہے یا رسول اللہ اتنے ذوق سے آتا ہے, آپ کیوں نہیں آنے دیتے؟ حضور نے فرمایا کہ وہ اس جذبے عشق سے ایک ساتھ آ رہا ہے, میری قبر پر آئے گا, مجھے قبر سے باہر نکل کر ملاقات کرنی پڑے گی. یہ وہ شیعہ ہے. وہ شیعہ ہے جس کے لیے سرکار روزے سے نکل جس کا استقبال کریں. ذرا غور کریں, علامہ مومن شملندی مصری آپ کی کتاب لکھا کہ وہ بھی شیعہ ہے. ریاض النظرہ محب الدین تبری وہ بھی شیعہ ہے. علامہ کندوزی وہ بھی شیعہ ہے. یعنی جس بندے نے علامہ سمودی جوار لکھ دین وہ بھی شیعہ ہے. یعنی جس علامہ مغازلی وہ بھی شیعہ ہے. یعنی جس بندے نے اہل بیت اطہار کے بارے میں کوئی کتاب لکھی, تعریف لکھی, ان کے نزدیک وہ شیعہ ہے. یہ تو پرانے شیعہ تھے نا. اپنے پاکستان میں اوراق کے غم سید صاحب کے بڑے بھائی علامہ ابو الاسناد صاحب کہتے ہیں یہ شیعوں کی کتاب ہے. شفیع اکاڑوی نے لکھی وہ شیعوں کی کتاب ہے. سائم چشتی نے شہید ابن شہید لکھی وہ شیعوں کی کتاب ہے. عبدالسلام سیالکوٹی نے مناقب امام حسین لکھی وہ شیعوں کی کتاب ہے. وہ افتخار الحسن خاک کربلا لکھی وہ شیعوں کی کتاب ہے. انہوں نے تو ٹھیکہ لیا سب پر ہاتھ صاف کرنے کا. یہ سارے شیعہ ہیں. تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اصل اس قوم کا دماغ چل گیا. میری جس تقریر کا جواب دینے بیٹھے تھے کہتے ہیں میں نے 4 گھنٹے لائبریری میں صرف کیا تو نکالا کیا. ہاں 4 گھنٹے لائبریری میں صرف کیے تو نکلا کیا پھر. ہاں جی وہ باقی باتوں کی بات نہیں کرنا چاہتا میں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ خدا جب دین لیتا ہے حماقت آئی جاتی ہے. تو یہ آج کل یہ خارجیت پورے عروج پر ہے. اور صرف وہ ہی نہیں, پورے کا پورا چینل خارجیت کی زد میں ہے. اب انہی ابن الخارجی کی بات کرتا ہوں. جیسے کہ قبلہ بیگ صاحب پہلے یہ ارشاد فرما رہے تھے, ٹی وی پر غور افشانی فرمائی کہ امام پاک کو 8 ذوالحج کو پوری دنیا حج کے لیے آ رہی ہے, ان کو وہاں جانے کی ضرورت کیا تھی. حضرت عبداللہ ابن عباس نے روکا, حضرت عبداللہ ابن عمر نے روکا, حضرت عبداللہ ابن زبیر نے روکا, آپ کے بھائی جلیل القدر حضور مولا کائنات کے شہزادے شاید امام حسین کو مانگ کر لائے تھے کہیں سے, محمد بن حنفیہ انہوں نے روکا, اور آپ کے عظیم چچا زاد آپ کے بہن ہوئی حضرت عبداللہ بن جعفر نے آپ کو روکا. آپ نہیں رکے, رزلٹ بیان نہیں کیا. اس کا مطلب کیا جی؟ نہ آپ اس مفہوم کیا کر سکتے کہ ساری دنیا نے روکا وہ نہیں رکے. ہاں جی لیکن وہ کہہ نہیں سکے نا جی. تو مطلب ہے کہ اس کا مفہوم تو وہی بنتا ہے, جبکہ یہ ساری باتیں غلط ہیں.
عبداللہ ابن عباس نے کوئی نہیں روکا، حضرت عبداللہ ابن عمر نے کوئی نہیں روکا، حضرت محمد بن حنفیہ نے کوئی نہیں روکا، حضرت عبداللہ ابن زبیر وہ تو فرماتے تھے کہ جتنے آپ کے مرید ہیں اگر میرے مرید اتنے ہوں تو میں تو ذرا بھی دیر نہ کروں، ہاں آپ تاخیر کر رہے ہیں میں تو جلدی پہنچوں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں یہ اپنی گوگی لگانا چاہتا ہے۔ عبداللہ ابن عباس نے یہ کہا کہ آپ وہاں جانے کے بجائے یمن میں جائیں، محمد بن حنفیہ نے کہا کہ آپ یمن میں جائیں، کسی نے بیعت کا حکم نہیں دیا۔ البتہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ آپ بھی فتنے سے باہر نہ نکلیں، بیعت کر لیں، یہ البتہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ بھی جا، باقی قوم جدھر جا رہی ہے آپ بھی ادھر چلیں جی، کسی نے نہیں روکا آپ کو۔ جب حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ اگر جانا چاہتے ہیں تو بچے ساتھ لے کر نہ جائیں، فیملی نہ لے کر جائیں، آپ نے فرمایا کہ چچا آپ کیا کہہ رہے ہیں، میں کوفے والوں کے بلانے پر جا رہا ہوں، میں ان کے خطوں پر جا رہا ہوں، آپ مجھے کیا سمجھتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ میں نے سرکار کو خواب میں دیکھا ہے، وَآمَرَنِي بِعَمْرٍ، حضور نے مجھے آرڈر دیا ہے، انا مازن لہو لی اور علیہ، میں اس آرڈر کی تکمیل کے لیے جا رہا ہوں، میں رہوں یا نہ رہوں۔ یہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ وہ آپ نے خود گئے تھے، بھیجنے والوں نے بھیجا تھا، فرمایا بیٹے تجھے کاندھے پر اٹھا کر مدینہ کی گلیوں میں اس لیے پھیرا تھا کہ آج اس کو حق ادا کرنے کا وقت آ گیا ہے، نمازوں کے لیے، نعرہ رسالت۔ فرماتے ہیں کہ آج اس کا وقت آ گیا ہے کہ اس کا حق ادا کرنا ہے۔ تو دراصل امام عالی مقام اور یہ بھی جن کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، کیا امام پاک کو آپ پاگل سمجھتے ہیں؟ وہ سرکار کی گود کا پلا ہوا، فاطمہ کا دودھ پیا، مولا کائنات کی تربیت ہو، اور میرے آقا فرماتے المومن ينظر بنور اللہ، اتقوا عن فراست المومن فانه ينظر بنور اللہ، ارے مومن کی فراست یہ ہے کہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ امام عالی مقام کو یہ سمجھا تھا کہ ان کو دھوکہ دیا گیا۔ ہمارے شاعر بھی عجیب لوگ ہوتے ہیں، امام پاک کو کون دھوکہ دے سکتا ہے؟ ارے ان کی پیدائش سے پہلے تو پروگرام طے ہے، سرکار نے بار بار فرمایا اس کی تکمیل کے لیے جا رہے تھے، وہ نہ کوفے والوں کے خطوں پر گئے ہیں نہ کسی کے کہنے پر گئے، سرکار نے ان کو بھیجا ہے، سرکار کے حکم کی تعمیل کرنے کے لیے آپ تشریف لے گئے۔ عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ نے حبیب الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمیں جناب اسرا فضیت سے اور خارجیت سے بچائے، یہ دونوں انتہا پسند ہیں۔ ایک کے ہاتھوں عظمت صحابہ محفوظ نہیں ہے، دوسرے کے ہاتھوں عظمت اہل بیت محفوظ نہیں ہے، یہ دونوں درندے ہیں، ایک صحابہ اکرام کی عظمت میں منہ مارتا ہے اور دوسرا ادھر مارتا ہے، ان کا تو آقا نا وہ کلیئر ہے نا، جو کرتے ہیں وہ کلیئر ہیں، اصل ان کو چھپانا ہے۔ یہ جو سنیت کے لباس میں کہتے ہیں اپنے آپ کو سنی ہے، زیابن فی زیابن، یہ بھیڑیے انسانوں کے روپ میں خارجی ہیں، اور اسی نے ابن الخارجی نے ایک مرتبہ بڑی شد و مات کے ساتھ ٹی وی پر بیان کیا تھا کہ حضرت علی بھی شراب پیا کرتے تھے۔ ہاں جی، یعنی مطلب اس کا کیا ہے؟ روایتیں پوچھو تو ہم ڈھیر ساری بتائیں گے کہ وہ روایت کس کس کے بارے میں، پھر کبھی موقع ملا تو عرض کریں گے، پھر ساری روایتیں بیان کرو نا۔ یہ وہ اندرونی طور پر یہ سلام کے لیے اس لیے روکتے ہیں کہ اہل بیت سے ان کو چڑ ہے، یہ ان کے ذکر فکر سے اس لیے روکتے ہیں کہ ان سے ان کو چڑ ہے، اور مانگتے اہل بیت کا صدقہ، کوئی لنگر حسینی کر کے مانگ رہا ہے، کوئی چادر تطہیر کا صدقہ مانگ رہا ہے، کوئی جناب دس دن پروگرام شہداء کربلا کے رکھتے ہیں، اور تعریفیں ساری مروان کی ہوتی ہیں، وہ پچھلے میں مروان کے پیچھے پڑے رہے جی، آپ کی مرتبہ یزید کے پیچھے پڑے، اور وہ اتنا جاہل آدمی، اتنا ان پڑھ، اتنا ہیولا ہیں جی، وہ ہیولا، وہ علامہ سعد تفتزانی کی بارت پڑھ رہا ہے، نحنو نتوقف، لا اڑا دیا، آہ آہ لا اڑا دیا،
پھر آگے فرماتے ہیں نَحْنُ لَا نَتَوَقَّفُ فِي شَانِهِ بَلْ فِي مَانِ، یعنی معنی کچھ اور کر رہے ہیں جی. ہاں جی بس سکوت ہے. اور آگے جناب یہ اب پھر علامہ صاحب فرمیوں باپ فرمی لَعْنَتُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَلَا أَنْصَارِهِ وَأَوَانِهِ. تو قصہ یہ ہے کہ یہ آج کل یزید کی برات کو ظاہر کرنے پر تلے ہوئے ہیں کہ با اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے، وہ نہیں کہنا چاہیے، فلانی کہنا چاہیے. اللہ اپنے حبیب کے صدقے فضل و کرم فرمائے، اللہ ہمیں اہل بیت کے ساتھ، صحابہ کرام کے ساتھ، سرکار کی ہر نسبت کے ساتھ پیار کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. میں نے بہت سارا آپ کا وقت لے لیا، لیکن یہ باتیں کرنی بہت ضروری تھی جناب. تو انشاءاللہ اس کو انٹرنیٹ پر چڑھائیں گے، پھر دیکھتے ہیں کہ چار گھنٹے انہوں نے مطالعہ کیا، اب کتنے گھنٹے کرتے ہیں. ویسے میں مانچسٹر میں ہوتا ہوں، میرے پاس آ کر مطالعہ کریں، میں بتاتا ہوں با مطالعہ کیسے کیا جاتا ہے. جس آدمی کو پتہ ہی کچھ نہیں وہ پیو بھی انجی ہے. ہاں جی وہ بھی انجی ہے. مفتی عبد القیوم صاحب ہزاروی رحمت اللہ علیہ علماء کو کہنے لگے کہ بات یہ ہے با تم کچھ لکھو کچھ کرو، یہ نہ دیکھ تو محمد علی جاہل آدمی اتنی کتابیں لکھ گیا. ہاں جی وہ کہتے ہیں کہ محمد علی جیسا جاہل آدمی اس نے کتابیں لکھ دی، تم بھی کچھ کیا کرو. یہ استادوں کے ریمارکس ہیں شاہ صدیق کے بارے میں. اللہ مجھے رب کو معاف کرو.